بسم الله الرحمن الرحيم. Muhammad, peace be upon him, is not the father of anyone of your men. ہر کوئی مست میں ذوق تن آسانی ہے تم مسلمان ہو یہ انداز مسلمانی ہے حیدری فقر ہے ندولت عثمانی ہے تم کو اسلاف سے کیا نسبت روحانی ہے وہ زمانے میں معزز سے مسلمان ہو کر اور ہم خار ہوئے تارک قرآن ہو کر دنیا میں مسلمانوں کی عزت اور وقار کو عروج ملا جب تک انہوں نے اللہ تعالیٰ کی تعلیمات پر عمل کیا اور جب سے اللہ تعالیٰ کی تعلیمات کو نظر انداز کیا ہے تب سے ہم پوری امت مسلمان ذلیل اور رسوا ہیں اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ تعلیم یعنی کہ قرآن پاک پر عمل کریں تو اب میں قرآن پاک کی تلاوت اور ترجمہ پیش کرنے کے لیے دعوت دیتا ہوں حافظ محمد عدیل راغب احمد اور حذیفہ اظہر کو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما صدق الله العظيم I seek refuge with Allah from the accursed shaitan. In the name of Allah, entirely merciful, the specially merciful. Muhammad, peace be upon him, is not the father of anyone of your men. But he is the messenger of Allah and the last of the prophets. And ever is Allah of all things knowing. O you who have believed, remember Allah with much remembrance. It is He who confers blessing upon you and His angels that may bring you out from darknesses into the light. And ever is He to the believers merciful. Their greeting the day they meet Him will be peace.
and he has prepared for them a noble prize. پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے سورہ احزاب آیت نمبر 39-43 سورہ احزاب آیت نمبر 39-43 محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کے والد نہیں ہیں بلکہ خدا کے پیغمبر اور نبیوں کی نبوت کی مہر یعنی اس کو ختم کر دینے والے ہیں اور خدا ہر چیز سے واقف ہے اے ایمان والوں خدا کا بہت ذکر کیا کرو اور صبح اور شام اس کی پاکی بیان کرتے رہو وہی تو ہے جو تم پر رحمت بھیجتا ہے اور اس کے فرشتے بھی تاکہ تم کو اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لے آئیں اور خدا مومنوں پر بڑا مہربان ہے اس روز جب وہ اس سے ملیں گے ان کا تحفہ خدا کی طرف سے سلام ہوگا اس نے ان کے لیے بڑا ثواب تیار کر رکھا ہے